شهيد وقصر بيه قصور میرے شعیب شہید تھے میرا پتر میرا سہیل زخمی تھے مہربانی کرو حکومت ساری سونے غریبیں دی میرے بچے ساکو بلا واپس دیو چا میرا جوان مزدور ہے میرے نکے نکے بال ہیں میرے چار نیانے میں کتھو کھوے سا میرے سارا ہن شعیب سہیل گھر دے وڈے سار بران ہن سارا کاروبار ہن تو چل دا ہن کلہو کا پٹکا لگا کھڑے نہ مرد نہ جیندو اللہ واسطے حکومت ساری سونے چا اللہ واسطہ نہ منے آج ہے کہ